आज के प्रोग्राम का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहा हूँ, लेट्स रीच फाउंडेशन कश्मीर, और जिसके बैनर के तले हमने लास्ट ईयर एक फोरम बनाया था, इमाम फोरम बारामूला, आइमा फाउंडेशन बारामूला, जिसमें बहुत से मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए किराम, हुफ़ाज़ किराम जो बहुत सारी जगहों पे नमाज़ पढ़ाते हैं, इमामत कराते हैं या ख़तीब जुम्मा भी हैं, उनको बुलाया था और उन्होंने एक फ़ोरम को तश्कील दिया। और फ़ोरम को तश्कील देने का मकसद यही था कि कश्मीर में जो है बढ़ती हुई जो बुराइयां हैं, जो समाजी बुराइयां हैं, उनका कला कमा कैसे करें। अगर हम बैनर की तरफ नज़र डालें तो हमने प्रोग्राम का नाम रखा था लेट्स रीच टू इमाम्स, आज़ादी फ्राम सोशल इवल्स, आज़ादी फ्राम सोशल इवल्स एंड पेट्रियाटिज़म इन इस्लाम। इस्लाम हुब्बुल वतनी के बारे में क्या बताता है, इस्लाम एक सच्चा पेट्रियाट बनाने में कितना रोल अदा करता है, और हम जिस चीज़ को दहाइयों से ढूंढ रहे हैं, क्या उस चीज़ के हकदार हम हैं या नहीं। We all know कि we have been the victim, every Kashmiri have been the victim of separatist narrative, जिसमें हमें कहा गया था कि हम निज़ाम मुस्तफ़ा, और एक तरफ से हम निज़ाम मुस्तफ़ा की उस नैरेटिव के तहत निज़ाम मुस्तफ़ा की बात करते हैं, और दूसरी तरफ से हम देखते हैं कि कश्मीर में 7 साल बच्ची का कत्ल उसके बाप के ज़रिए होता है, एक नई नवेली दुल्हन का कत्ल, एक बच्ची का कत्ल एक हमसाया करता है, फिर टाइल मशीन से उसकी बॉडी को पीसेस में काट के छुपा देता है। और दूसरी तरफ हमने देखा कि ड्रग एडिक्ट एक बच्चा अपनी माँ का कत्ल करता है। इस्लाम कहता था कि एक ड्रग एडिक्ट जब किसी के वालिद का इंतकाल हो जाए, उसका जनाजा, उसका गुस्ल, उसका कफन दफन उसका बेटा करना चाहिए। लेकिन अलमिया की बात यह है कि कातिल जो है बेटा होता है और मकतूल जो है वो माँ होती है, मकतूल जो बाप होता है। 1400 साल पहले अगर हम अरब की तरफ जाएं, वहाँ पर देखें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अरब जो है वो अपनी बच्चियों को ज़िंदा दरगोर करता था। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, एक रेवोल्यूशन आया, और उसके बाद कोई नबी नहीं आएगा, कोई सहाबी नहीं आएगा हमें सिखाने के लिए कि असल में इस्लाम क्या है, हकीकत क्या है, इस्लाम औरतों को कितनी इज़्ज़त और पनाह देता है, और ड्रग्स इस्लाम में कितना एक फैलता हुआ और एक बड़ा मुज़िर जहर है। हम कश्मीर की तरफ रुख करते हैं, जहाँ पर हम आए हादसा देखते हैं। इज़ दिस द निज़ाम मुस्तफ़ा वी डिमांडेड फॉर, इज़ दिस द आज़ादी वी डिमांडेड फॉर, इज़ दिस द यहाँ क्या चलेगा निज़ाम मुस्तफ़ा। हम इसी चीज़ को डिमांड करते थे। हम क्या चाहते, आज़ादी, किस चीज़ से आज़ादी चाहते थे, यही चीज़ हम डिमांड करते आ रहे थे। क्या इसी दिन के लिए कश्मीरी जो है नौजवानों के मज़ार भर दिए गए सेपरेटिस्ट नैरेटिव की वजह से, पाक नैरेटिव की वजह से, जो उन्होंने यहाँ पर नैरेटिव चलाया, एक फेक नैरेटिव चला के कश्मीरी लड़कों को, कश्मीरी बच्चों को गुमराह किया, बनिस्बत कि वो यहाँ पे जो उन्होंने इंसर्जेंट ग्रुप चलाए, इंसर्जेंसी शुरू की, उसके एवज में अगर वो यहाँ पर जो है वो एक नैरेटिव चलाते, यहाँ के सेपरेटिस्ट वो एक नैरेटिव चलाते कि कश्मीर को हम किस तरह से, कश्मीरी बच्चे को किस तरह से हम पेट्रियाटिज़म सिखाए, कश्मीरी नौजवान किस तरह से जो है एक हकीकी मानों में अपने वालिदैन का ताबा बने। मैं 2 चीज़ें यहाँ पर कहना चाहूँगा और डंकी की चोट पे कहना चाहूँगा। कश्मीरी ने गन कल्चर को मौका दिया, कोई उसका हमें सिला क्या मिला कि हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में नौजवान कब्रों के अंदर है। हमने गन उठाए, कुछ हासिल नहीं हुआ। उसके बाद हमने जमात इस्लामी को मौका दिया, कुछ हासिल नहीं हुआ। उसके बाद हमने सेपरेटिस्ट ग्रुप्स को, गिलानी साहब एंड ऑल, इनको मौका दिया, कुछ हासिल नहीं हुआ। हमने नेशनल कॉन्फ्रेंस को मौका दिया, PDP को मौका दिया, हर एक जमात को हमने मौका दिया, कुछ हासिल नहीं हुआ। अब वक्त है नौजवानों का, अब वक्त है देश के उन सपूतों का, उन नौजवानों का, उन उलमाए किराम का, उन हुफ़ाज़ किराम का कि वो आएँ, सामने आएँ, और आगे आ भी रहे हैं। आपने देखा है कि उलमाए किराम आज ओल्ड टाउन में, जहाँ से एक नैरेटिव चलता था एक टाइम पे, ओल्ड टाउन में आए हैं, यहाँ पर गैदर हुए हैं, और किस तरह से हम समाज को समाजी बुराइयों से बचाएं, बच्चियों को सुसाइड से बचाएं, जो कत्ल होते हैं, नाहक कत्ल होते हैं, बेटे ने माँ का कत्ल किया, बाप ने बेटी का कत्ल किया। हम लोग अरब से भी पीछे चले गए हैं, कोई नबी आने वाला नहीं है। तो अब हमारी जिम्मेदारी है, इन उलमाए किरामों की जिम्मेदारी है कि वो बच्चों को भटकने से रोके, ख्वाह
وہ ڈرگز ہو یا کوئی ایسا نیریٹو ہو جس کی وجہ سے ریڈیکلائزیشن کی ریڈیکل سوچ کا شکار بندہ ہو جائے، بنیاد پرست ہو جائے. ان بچوں کو ریڈیکلائز بچوں کو ڈی ریڈیکلائز کرنا ہی ہمارا مقصد ہے. ان بچوں کو ڈرگز سے روکنا ہی ہمارا مقصد ہے. جو بھی برائیاں اس وقت ہے اس کا ذمہ دار کوئی ایک فرد یا کوئی خاص ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، بلکہ پورے ریاست کے لوگ ذمہ دار ہیں اس کی. چونکہ سب سے پہلے ذمہ داری تو ایک والدین کی بنتی ہے کہ وہ بچے کی تربیت کی طرف دھیان دے، اس کا اٹھنا بیٹھنا کہاں ہے، کن لوگوں کے ساتھ ہے. دوسرے نمبر پر اگر ہم دیکھیں گے تو ایک استاد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ استاد اپنی ذمہ داری نبھا پا رہا ہے کہ نہیں. اس کے بعد سماج کے ہر فرد کی ذمہ داری بنتی ہے، چاہے وہ سوشل ایکٹیوسٹ ہو، سول سوسائٹیز کے لوگ ہو، محلہ کمیٹی ہو. انہیں فرد معاشرے کا ہر فرد جو ہے ذمہ دار بنتا ہے ان چیزوں کا. اور چونکہ ان چیزوں کو دور تبھی کیا جا سکتا ہے جب ہم سب مل کے، سوسائٹی کا جو بھی فرد ہو مل جل کے اس کو دور کیا جا سکتا ہے. چونکہ سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں گے اس وقت جو وبا ہمارے معاشرے میں ہے وہ ہے ڈرگ اور خودکشی کا رجحان. کیونکہ میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہماری ایک جنریشن جو ہے، ہماری ایک جو نسل ہے وہ بندوق کے نام ہو گئی، وہ بندوق کھا گئی. اب چونکہ دوسری نسل پہ حملہ ہو رہا ہے ڈرگ کے ذریعے سے، اور میں پیسفلی ان لوگوں کو بھی میسیج دیتا ہوں کہ خدا کے لیے یہ ڈرگ یہاں مت بھیجا کرو. ہمارا نوجوان پڑھنا چاہتا ہے، ہمارا نوجوان آگے بڑھنا چاہتا ہے، ہمارا جوان ترقی چاہتا ہے، لیکن ڈرگ کے ذریعے آپ اس کو تباہ و برباد کر رہے ہو. خدا کے لیے ایسا مت کرو. اور میں اپنے ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو، خاص کر ائمہ حضرات کو اپیل کرتا ہوں، التماس کرتا ہوں آپ کی وسادت سے کہ ان چیزوں کی طرف خاص دھیان دیا جائے گا. فرائیڈے کے دن جو سپیچ ہوگی اس میں سے کچھ حصہ ڈرگ اور سوسائڈ کے لیے رکھا جائے تاکہ لوگوں کو اس بات کے لیے تیار کیا جائے گا کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے. خودکشی کرنے والا خودکشی کرتا وہ تو مر جاتا ہے، لیکن اس کی جو فیملی ہے، اس کو جب پریوار ہوتا ہے، ان پہ کیا گزرتے وہ نہیں جانتا کیونکہ وہ مر چکا ہوتا ہے. اگر وہ خود کے لیے نہیں جینا چاہتا کم از کم اپنے پریوار کے لیے جیے. اور اسی طرح ڈرگ کرنے والا وقت تو نشے میں ہوتا ہے، لیکن جب وہ ہوش میں آتا ہے تو اس نے اپنے آپ کو فنا کیا ہوتا ہے، اس کا جو دماغ وہ سڑ چکا ہوتا ہے. اور اس کو روکنے کے لیے ہمارے امام بنیادی کردار ادا کر رہے ہیں، اور ہم آئندہ بھی یہی انشاءاللہ کوشش رکھیں گے، امید کریں گے کہ ہمارے امام آئندہ بھی اس پر کام کرتے رہیں گے. اور یہی ہمارا مقصد بھی ہے. جے کے امام ایسوسیشن اسی لیے وجود میں آئی ہے کہ سماج میں جو برائیاں ہیں ان کے روک تھام کے لیے وہ کام کرے. آج جو امام فاؤنڈیشن بارہمولہ ہے ان کو امام ایسوسیشن کے ساتھ ملایا جائے گا، ضم ہوگا وہ انشاءاللہ. پھر ہم سب مل جل کے ریاست کو ایک بہترین ریاست بنانے کی کوشش کریں گے. پڑوسی ملک کا کسی حد تک اس میں ضرور ہاتھ ہے، چونکہ اگر ہم گن کی بات کریں گے اس میں تو پڑوسی ملک کی پہلے تھا. اور اس وقت اگر ہم ڈرگ دیکھیں گے تو وہ آتا کہاں سے ہے؟ روز آپ دیکھتے ہیں پولیس کی طرف سے نیوز آتی ہے کہ جو سرحدی علاقے وہیں سے آتی ہے، وہی لوگ یہاں وہ بھیج دیتے ہیں تاکہ یہاں کو جو یوتھ ہے، یہاں کو جو نوجوان ہے اس کی کمر توڑ دی جائے گی، اس کو بہکایا جائے گا. اس میں تو انہی کا ہاتھ ہے نا. اس لیے میں ان کو پھر ایک دفعہ آپ کی وسادت سے پیسفل میسیج دیتا ہوں کہ خدا کے لیے یہاں مت بھیجو. ہمارا جوان آگے بڑھنا چاہتا ہے، جینا چاہتا ہے، لیکن آپ اس کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایسا مت کرو. پروگرام کا جو انعقاد کرنے کا مقصد تھا، لیٹی ریچ ٹو ائمہ فاؤنڈیشن کا صدر ہوں میں، مولانا قاری یاسر اشرفی، اور نائب صدر بھی اس محفل پاک میں موجود تھے اور سیکرٹری بھی اس محفل پاک میں موجود تھے. یہی گزارش کرتے ہیں کہ جتنی بھی برائیاں ہمارے معاشرے میں اس وقت جاں بجاں کشی کر رہی ہے، ہمیں ان برائیوں کو مٹانے کے لیے آج کے اس پروگرام کا جو ہے مقصد معیار یہی تھا. اور جتنے بھی ڈرگ ایڈکٹ ہے ہم ان سے بھی ہم لوگ گزارش کرتے ہیں کہ آنے والے دور کے لیے ہم نے اپنے ائمہ فارم کے لیے ہم نے یہ پیغام دیا کہ ایک امام کی جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ قوم کو اصلاح کریں اور قوم کو سدھاریں. قوم میں جو برائیاں ہیں، شراب عام ہے، زنا عام ہے، بدکاریاں عام ہیں، خودکشیاں عام ہیں، اس کو سدھارنے کے لیے ہم نے جو پیغام آج اس محفل پاک کے ذریعے سے دیا، ہم عابد السلام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، ہم میجر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. جتنے بھی اس میں ائمہ حضرات نے شرکت کی، ہم تہہ دل سے میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اور بالخصوص آپ کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ یہ سچا اور اسلامی پیغام جو عوام الناس تک پہنچائیں گے، اس سے عوام جو ذخیر کل کا خیر لے گی، اس سے ہمیں اس بات کی طرف گامزن آنا ہوگا کہ ہمارے سماج میں جتنی بھی برائیوں نے اپنی کشی انداز کی صورت میں
ابتدا کی ہے ان کو ائمہ فارم ختم کرنے میں لگا ہوا ہے. جیسے ڈرگ ہوا، شراب نوشی ہوئی، بدکاری ہوئی، زنا ہوا یا خودکشیاں ہوئی، اس کو روکنے کے لیے آج کا اس پروگرام کا انعقاد اسی اصول حسنہ سے ہوا تھا.